حضرت مولانا جمیل احمد صاحب سیکروٹوی نور اللہ مرقدہ کی وفات پر پڑھا گیا یہ مرثیہ جس کو تیار کیا ہے شاعر اسلام حضرت مولانا ولی اللہ ولی قاسمی بستوی استاد حدیث مظہر العلوم وقف سہارنپور بآواز مولانا محمد مجیب ایم پی۔ ہو گئے ہم سے جدا وہ شیخ مولانا جمیل، نیک تھے مرد خدا وہ شیخ مولانا جمیل۔ عالم دانا رہے ہیں، ماہر تدریس تھے، قابل و فاضل رہے ہیں، حامل تقدیس تھے، وہ بڑے اچھے رہے ہیں، شارح درسی کتب تھے، بڑے اللہ والے اور تھے گویا قطب، وہ زکی تھے اور تقی تھے، وہ زکی تھے اور تقی تھے، اور تھے بے حد ذہین، مادر علمی میں بہرے درس تھے مسند نشین، درس اور تدریس میں وہ تو رہے ہیں کامیاب، خوب وہ حل مطالب میں رہے ہیں بار آپ، ہر سبق ان کے پڑھانے کا جب انداز تھا، ان کی تدریسی صلاحیت پہ سب کو ناز تھا، ان کی باتوں میں رہا کر، ان کی باتوں میں رہا کر، تیتھی نکتہ سنجیاں پل جھپکنے میں وہ سلجا تے تھے علمی گوتھیاں۔ شرح فرمائی ہے جس کی بہتری تشریح کی، اور اقوال مصنف کی حسی توضیح کی، ان کی شرحیں جتنی ہیں ثابت ہوئی سب بہتری، اور تشریحات توضیحات ہیں سب دل نشین، درس میں ان کے نمایاں، درس میں ان کے نمایاں، ہو رہی تھی چاشنی ڈالتے پیچیدہ جملوں پر رہے وہ روشنی، درس گاہوں میں وہ جب پہنچے تو سنجیدہ رہے، حضرت مرحوم کے طلاب گلویدہ رہے، وہ مناقب سے فضائل سے رہے ہیں متصف، وہ مناقب سے فضائل سے رہے ہیں متصف، ان کے سب چھوٹے ہیں بڑے دل سے رہے ہیں مترف، صابر و شاکر رہے ہیں، صابر و شاکر رہے ہیں، اور تھے دل کے غنی، اپنے وعدوں کے تھے پکے، قول کے وہ تھے غنی۔ خاندان میں طالبوں میں وہ بڑے محبوب تھے، وہ عظیم و شان جلسوں میں صدا مندوب تھے، ان کے دل میں جا گزی ہر دم تھی فکر آخرت، عشق حق حب نبی ان کا تھا زاد مغفرت، گوشے تنہائی میں کرتے تھے یاد وہ خدا، تھے فنا فی اللہ سچے، تھے فدا مصطفیٰ، ذکر و تسبیحات کا کرتے رہے ہیں اہتمام، وہ صلاۃ و صوم کا کرتے رہے ہیں التزام۔
وہ صلات و صوم کا کرتے رہے ہیں التزام، سینے بیدار میں ان کے تقل بے درد مند، مادر علم و ہنر کے وہ تھے ابن ارجمند، تھے کیے آباد علم، تھے کیے آباد علم، فضل کا عمدہ چمن اور سکے روڑا رہا ہے ان کا آبائی وطن، وائے ناکامی کہ ان کی آئی مر گئے ناگہاں، ان کے جانے سے ہوا سونا ہے علمی گلستا، موت جب آئی رہی تے اس تاریخ رجب، 1440 جس کا سن رہا ہجری عجب، وہ رہی 31 مارچ، وہ رہی 31 مارچ 2019 سن، 5:10 تھا جب گیا وہ خوش چلن، 5:10 تھا جب گیا وہ خوش چلن، غم میں ڈوبی وہ گھڑی تھی دن رہا وہ اتوار، دے گیا داغ جدائی جب وہ مرد نامدار، سب اسیر رنج و غم ہے ان کے اہل خاندان، پتلے رنج و علم ہے ان کے سب پسماندگان، اہلیا ان کی ہوئی ہاں، اہلیا ان کی ہوئی رنجو علم سے بے قرار، یاد کر کے حضرت مرحوم کو ہے اشک بار، ان کے بیٹوں کے سروں پر ہے گرا کو ہے علم، اور بیٹی کا دل نازک ہوا ہے سید غم، غم سے بے قابو ہوئے داماد ہے مرحوم کے، اور تصویر علم احساد ہے مرحوم کے، بن گیا ماتم کدا ہے، بن گیا ماتم کدا ہے، گلشن دار العلوم رنج و غم سے بھر گیا ہے، دامن دار العلوم رنج و غم سے بھر گیا ہے، دامن دار العلوم، طالبوں کے ہیں رخوں پر رنج و غم کی بدلیاں، وائے ناکامی سروں پر گر رہی ہیں بجلیاں، ہو گیا مرحوم کا مد فن مزار قاسمی، پا گئے وہ آخری مس کن مزار قاسمی، ہے ولی کی دعا، ہے ولی کی دعا، مغفور ہوں شیخ جمیل، پاس باہوں برزخوں میں شرم خود رب جلیل، پاس باہوں برزخوں میں شرم خود رب جلیل، ہو گئے ہم سے جدا وہ شیخ مولانا جمیل، نیک تھے وہ، نیک تھے وہ، نیک تھے مرد خدا وہ
شیخ مولانا جمیل۔ ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔